السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. حدیث نمبر 98. بیماری اور شفا. بیماریاں دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک روحانی اور ایک جسمانی. جہاں تک جسمانی بیماریوں کا تعلق ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے لیے زمین سے چیزیں پیدا کی جن میں انسان کے لیے شفا رکھی، اور جہاں تک روحانی بیماریوں کا تعلق ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی شفا کے لیے قرآن نازل کیا. بہرحال کوئی بیماری ایسی نہیں کہ جس کے لیے اللہ نے دوا نہ اتاری ہو. اسی سلسلے کی یہ حدیث ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما انزل اللہ داء الا انزل له شفاء. کتاب الطب. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے کوئی ایسی بیماری نہیں اتاری جس کی دوا نہ اتاری ہو. ما انزل اللہ داء، یعنی اللہ نے جو بھی کوئی بیماری پیدا کی ہے اس کے لیے شفا کا سبب بھی پیدا کیا ہے، یعنی جسمانی بیماریوں کے لیے بھی اور روحانی بیماریوں کے لیے بھی، یعنی کوئی بھی بیماری ایسی نہیں. ما انزل اللہ داء الا انزل له شفاء، مگر یہ کہ اس کی شفا بھی رکھی ہے اللہ نے. تو چونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمانی اسباب کے ذریعے بیماری کی شفا کو پیدا کیا تو اس کے لیے اتارنے کا لفظ آیا ہے، انزل اتارا. انزال کے کئی ایک معنی علماء نے یہاں پر کیے ہیں. ایک قول یہ ہے کہ اس کے اتارنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے اپنے بندوں کو اس کے متعلق آگاہ کیا ہے، یعنی خبردار کیا ہے، بتایا ہے. ایک اور قول یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بیماری اور اس کے علاج کے متعلق عمومی طور پر خبر دی ہے، یعنی بیماری بھی ہے اس کی بھی خبر دی اور علاج بھی ہے. ایک قول یہ بھی ہے کہ ان دونوں کے اتارنے سے مراد ان کو پیدا کرنا ہے اور ان کا زمین میں رکھ دینا ہے، یعنی جیسا کہ حدیث میں اس خبر کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ نے جو بیماری رکھی اس کے لیے علاج بھی رکھا، یعنی زمین پر رکھا. اور ایک اور قول یہ ہے کہ ان دونوں کے اتارنے سے ان کا فرشتوں کے ذریعے اتارنا مراد ہے، وہ فرشتے جو انسانی مخلوق کے نظام کے ساتھ مقرر کیے گئے ہیں. تو بیماری اور اس کا علاج فرشتوں کے ساتھ نازل کیا جاتا ہے. اور ایک قول یہ بھی ہے کہ اکثر بیماریاں اور ان کے علاج بارشوں کے اتارنے کے ذریعے سے ہوتے ہیں جن سے غذائیں اور دوائیں اور دیگر چیزیں پیدا ہوتی ہیں. یعنی بارش اترتی ہے تو زمین بہت کچھ اگاتی ہے، تو پھر اس میں بعض اوقات کچھ زمینیں ایسی ہوتی ہیں یا کوڑے کے ڈھیر ایسے ہوتے ہیں کہ جن پہ بارش پڑتی ہے تو وہاں سے جراثیم پیدا ہو کر بھی فضا میں پھیلتے ہیں، وہ بھی بیماریوں کا سبب بنتے ہیں. اسی طرح اچھی زمینوں پر جب بارش پڑتی ہے تو اچھی غذائیں پیدا ہوتی ہیں جو بندوں کو صحت مند رکھنے میں کام آتی ہیں، اور انہی میں پھر جنگلوں کے اندر ایسی جڑی بوٹیاں پیدا ہوتی ہیں کہ جن سے علاج کیا جاتا ہے. تو بہرحال دونوں چیزیں مقدر ہیں، اللہ کی تقدیر میں سے ہیں، اور یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مخلوق پر ایک مکمل مہربانی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے انسان کو بیماری کے ذریعے آزمایا ہے تو اس کے علاج کے لیے یا حل کے لیے اللہ نے دوائیں بھی پیدا کی ہیں. جیسے انسان اگر گناہ کے ذریعے آزمایا جاتا ہے، یعنی نفس کے کسی شر کی وجہ سے یا شیطان کی وجہ سے وہ آزمائش میں ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایسے اعمال بھی بتائے ہیں کہ جو گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتے ہیں، جیسے استغفار وغیرہ ہے. اسی طرح ایک اور حدیث سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سال میں ایک رات وبا اترتی ہے، اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ برتن ڈھانپ دیا کرو اور مشکیزوں کے منہ باندھ دیا کرو، کیونکہ سال میں ایک رات ایسی بھی آتی ہے جس میں وبائیں اترتی ہیں اللہ کے اذن کے ساتھ، اور وہ ایسے برتن پر جسے ڈھانپا نہ گیا ہو یا وہ مشکیزہ جس کا منہ نہ باندھا گیا ہو اس پر سے گزرتی ہیں تو اس میں وہ داخل ہو جاتی ہیں. مثلاً پینے کی کوئی چیز رکھی ہوئی ہے، رات بھر ننگی رہی ہے اور اس میں وہ وبا داخل ہو چکی ہے، بیماری داخل ہو چکی ہے، اور صبح ہم اٹھتے ہیں اور بغیر بسم اللہ پڑھے اس کو پی جاتے ہیں تو بیماری جسم کے اندر چلی جاتی. پھر ایک بندے کے اندر جراثیم آتے ہیں تو وہاں سے وہ دوسرے کو لگ جاتے ہیں، تیسرے کو لگ جاتے ہیں، اور پھر وہ بیماری بہت سو تک پھیل جاتی ہے. تو بہرحال بیماری بھی اللہ کے اذن سے ہی آتی ہے، اور ہمیں اس معاملے میں احتیاط بھی کرنے کی ضرورت ہے اور دوا اور علاج کی بھی ضرورت ہے. تو دا کا مطلب ہے حسی بیماری اور جسمانی بیماری اور روحانی بیماری، یعنی بیماریاں دونوں طرح کی ہوتی ہیں،
اور دونوں طرح کی بیماریوں کے لیے علاج کرانا ضروری ہے. یعنی بعض اوقات ہم جسمانی بیماریوں کے لیے تو علاج کر لیتے ہیں, لیکن اگر کسی کو کوئی روحانی بیماری ہے تو اس کا علاج نہیں کرتے اور اس کو ہم بیماری نہیں سمجھتے. بعض اوقات جن بھوت کا اثر سمجھتے ہیں, بعض اوقات دوسرے کو کہتے ہیں ایسے ہی بہانے بنا رہا ہے, لیکن اس کو سنجیدگی سے نہیں لیتے اور اس کا پراپر علاج نہیں کرتے. اسی طرح یہ ہے کہ انسان کا دل بھی بیمار ہوتا ہے, یعنی جو روحانی بیماریاں ہیں یا قلبی بیماریاں ہیں ان میں انسان کا دل بھی بیمار ہوتا ہے, اور دل کی بیماری دل کا ٹیڑھا ہونا ہے, اور اس کو اللہ کے دین کی طرف لانا ہی اس کو معتدل کرنا ہے اور اس کا علاج ہے. تو دلوں کا علاج اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف لوٹنا ہے, جیسا کہ اللہ عز و جل کا فرمان ہے, یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدم و رحمت للمؤمنین. اے لوگو, بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے عظیم نصیحت اور اس کے لیے سراسر شفا جو سینوں میں ہے, یعنی سینوں میں دل ہے اور دل کے اندر جو بھی تکلیف ہے, اور ایمان والوں کے لیے سراسر ہدایت اور رحمت آئی ہے. تو اس لیے قلبی بیماریوں کا علاج, دل کی بیماریوں کا علاج, روحانی بیماریوں کا علاج قرآن سے کرنا چاہیے, کیونکہ خود قرآن نے خبر دی ہے کہ وہ شفا ہے, شفا ان لما فی الصدور, جو سینوں کے اندر ہے. اور اللہ عز و جل کی کتاب سے زیادہ افضل کوئی چیز نہیں کہ جس کے ساتھ انسان اپنے دل کا علاج کر سکے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اخلاص کے ساتھ اس کی قراءت کرے, اس کو پڑھے, اس میں غور و فکر کرے, اور کسی بھی قسم کا اس کے ساتھ ایک تعلق قائم رکھے. اسی طرح بعض اوقات پورا قرآن اگر نہیں بھی پڑھتا یا بہت زیادہ تلاوت مریض نہیں بھی کر سکتا, تو قرآن مجید سے سلیکٹڈ آیات بھی اس کو پڑھنے کے لیے دی جا سکتی ہیں. مثال کے طور پر آیت کریمہ جو ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یہ قرآن کی ایک آیت ہے, اور اس میں یہ بھی ہے کہ کذالک ننجی المؤمنین, کہ ہم باقی مومنوں کو بھی ایسے ہی نجات دیتے ہیں جیسے یونس علیہ السلام کو اس آیت کے پڑھنے کی وجہ سے نجات دی. تو اس لیے وہ ایک آیت کو بھی اگر کئی دفعہ دہراتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, کیونکہ قرآن و سنت سے غم اور رنج کا علاج یہ آیت کریمہ کی شکل میں ثابت ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ تجربہ نہ کیجئے کہ اچھا اگر قرآن شفا ہے میں ذرا ایکسپریمنٹ کر کے دیکھتا ہوں کہ میری اس بیماری میں قرآن کے پڑھنے سے شفا ہوتی ہے یا نہیں. تو ایسے لوگوں کو شفا نہیں ہوتی کہ جو تجربے کی غرض سے یہ کام کرتے ہیں. ہمیں پورے یقین کے ساتھ, ایمان کے ساتھ اس بات کو لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب کہہ دیا قرآن شفا ہے تو پھر وہ شفا ہی ہے اور اس کے ذریعے شفا حاصل ہوگی. بہرحال اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے جو بھی کوئی بیماری اتاری ہے اس کی دوا بھی اتاری ہے, اور اگر دوا اتاری ہے تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے, دوا لینی چاہیے, علاج کروانا چاہیے. بعض لوگ اپنی سستی اور کوتاہی کے باعث علاج نہیں کرتے, صرف اللہ پہ ڈال دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ تو سبھی کچھ کر سکتا, اس کے لیے تو کچھ مشکل ہی نہیں, وہ تو اول درجے میں بیماری بھی نہ بھیجے آپ کی طرف. لیکن یہ ہے کہ دنیا چونکہ امتحان کے لیے ہے, اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں یہ بھی بتا دیا ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں گے, تو لوگوں کے امتحان مختلف طرح سے ہوتے رہتے ہیں, اور اس میں مومن کا رویہ بالکل مختلف ہوتا ہے. مومن کے لیے بیماری اگرچہ ایک آزمائش ہوتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, لیکن اس کے سبب اس کے گناہ دھلتے رہتے ہیں. ہر پین کے بدلے, ہر تکلیف, ہر پریشانی جو جسم پر انسان کی آتی ہے آفت, اس کے بدلے اس کے گناہ دھلتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب وہ اس پر صبر کرتا ہے تو اس صبر کا اس کو اجر ملتا ہے, ایک اور خیر آ گئی. اور یہ خاص لوگوں کی علامت ہوتی ہے, یعنی عام لوگوں کے گناہ جھڑتے ہیں, خاص لوگوں کو صبر کا اجر ملتا ہے, اور خاص الخاص لوگ جو ہیں وہ اللہ کی قضاء پہ رضا بھی رکھتے ہیں, یعنی راضی بالقضاء جب ہوتے ہیں تو ان کا اجر کئی گنا زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو اس طرح مومن کے لیے ایک بیماری جو ہے وہ ایک رحمت کا باعث بن جاتی, وہ آزمائش تو ہے ہی لیکن اس آزمائش کے اندر بھی ایک رحمت ہوتی. لیکن اس راضی بالقضاء ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ انسان علاج ہی نہ کرائے, علاج ضرور کروائے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے بندو علاج کیا کرو, کیونکہ اللہ عز و جل نے جو بیماری بھی اتاری ہے اس کے ساتھ اس کی شفا بھی نازل کی ہے, سوائے موت اور بڑھاپے کے. موت کا کوئی علاج نہیں اور بڑھاپے کا کوئی علاج نہیں, کیونکہ اس میں انسان کی اعضاء کمزور ہو چکے ہوتے ہیں تو کوئی چیز ان کے اندر پھر سے جوانی بھر نہیں سکتی. لیکن اس میں بھی انسان کو حت البسا ساتھ ساتھ اپنی کمزوریوں اور بیماریوں کا علاج کرتے رہنا چاہیے, اور اس میں انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے.
اسی طرح ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے، مسند احمد کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ عز و جل نے جب بیماری کو پیدا کیا تو اس کا علاج بھی پیدا کیا، بس اس لیے علاج کیا کرو. تو گویا اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ماننا جو ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ پر یقین رکھتے ہوئے علاج کروانا جو ہے، چاہے وہ تکلیف دہ ہو لیکن اس کو بھی انسان عبادت سمجھے، یعنی علاج کرانے کو بھی عبادت سمجھے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کا حکم مان رہا ہوں، انہوں نے ہی کہا ہے کہ علاج کراؤ تو میں علاج کروا رہا ہوں. اب اس علاج میں جب اس کا کچھ مال خرچ ہوتا ہے یا وہ علاج کی تکلیف سے گزرتا ہے، کیونکہ بعض علاج جو ہیں وہ سرجری ہوتے ہیں، بعض علاج جو ہیں وہ پینفل پروسیس سے گزرتا ہے انسان اس میں، تو وہ بھی سراسر انسان کے لیے عبادت اور اجر کا باعث بن جاتے ہیں. اسامہ بن شریک کہتے ہیں، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو دیکھا کہ آپ کے صحابہ آپ کی مجلس میں ایسے بیٹھے تھے گویا ان کے سروں پر پرندے ہوں، یعنی بہت باادب اور پرسکون طریقے سے. چنانچہ میں نے سلام کیا اور بیٹھ گیا. ادھر ادھر سے بدوی لوگ آئے، بدو جو دیہاتوں میں رہنے والے تھے، اور انہوں نے پوچھا، اللہ کے رسول کیا ہم علاج کر لیا کریں، یعنی کوئی بیماری ہو تو علاج کریں؟ آپ نے فرمایا، دوا استعمال کیا کرو، بلا شبہ اللہ عز و جل نے کوئی بیماری پیدا نہیں کی مگر اس کی دوا بھی پیدا کی ہے، سوائے ایک بیماری کے، یعنی بڑھاپا. اچھا، بعض لوگ ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آج تک کوئی دوا نہیں کھائی، اور اس میں بڑے فخر سے بتاتے ہیں، ہمیں اگر کوئی بیماری ہو تو بس ہم صبر کر لیتے ہیں، بس دم درود سے کام لے لیتے ہیں اور بس ہمارے لیے وہی کافی ہو جاتا ہے. الحمدللہ یہ بھی اچھی بات ہے کہ آپ قرآن سے علاج کر لیتے ہیں اور کرنا چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی اگر دوا کھا رہا ہے یا دوا کھانا کوئی بری بات ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ دوا استعمال کیا کرو، تداوو، دوا استعمال کیا کرو. تو دوا کھانا جو ہے وہ کوئی غلط کام کرنا نہیں ہے، لیکن دوا سے شفا ملنا اللہ کے اذن سے ہے، دوا کے اندر شفا اللہ نے رکھی ہے، اللہ کے اذن سے شفا ہوتی. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے یہ چیز کھائی تو میں ٹھیک ہو گیا، نہیں، چیز نے ٹھیک نہیں کیا، اللہ کے اذن سے ٹھیک ہو گیا، کیونکہ اللہ کا اذن اس کو ہوا کہ اس بندے کے اندر یہ کیفیت پیدا کر دے، اس کی بیماری کی اصلاح کر دے، تو علاج ہو گیا، شفا ہو گئی. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علاج کروانا تقدیر کا حصہ ہے، اگر بیماری تقدیر سے ہے تو علاج بھی تقدیر سے ہے، اور یقیناً علاج اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی فائدہ دیتا ہے، علاج اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی فائدہ دیتا ہے. تو علاج کروانے کے کچھ اصول ہمارے دین نے ہمیں بتائے ہیں. نمبر ایک یہ کہ اللہ کو شافی مانا جائے، یعنی یہ یقین رکھا جائے کہ اللہ ہی شفا دیتا ہے. سورۃ الشعراء میں آتا ہے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے، شفا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے اور یہ دعا پڑھتے تھے، امسح البأس رب الناس بیدک الشفا لا یکشف الکرب الا انت، اے لوگوں کے رب تکلیف کو دور کر دے، شفا تو تیرے ہی ہاتھ میں ہے، تیرے سوا اس کو دور کرنے والا اور کوئی نہیں. پھر اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ ہی طبیب ہے. ابو رمثا سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے آپ اپنی وہ چیز دکھائیں جو آپ کی پشت پر ہے، یعنی وہ جو مہر نبوت تھی، کیونکہ میں طبیب ہوں. آپ نے فرمایا، طبیب تو اللہ ہے، بلکہ تو رفیق آدمی ہے، یعنی نرمی کرنے والا ہے، مریض کو تسکین دینے والا، دلاسا دینے والا ہے، اور بیماری کا اصل طبیب تو اللہ ہی ہے، شافی تو وہی ہے جس نے اسے پیدا کیا. حضرت ایوب علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ جب ان کی بیماری کو ایک طویل عرصہ گزر گیا تو بھی وہ مایوس نہیں ہوئے، دعا کرنے لگے، وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ. اور ایوب جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی، بس اسے جو بھی تکلیف تھی دور کر دی، اور اسے اس کے گھر والے اور ان کے ساتھ ان کی مثل اور عطا کر دیے اپنے پاس سے رحمت کے لیے اور ان لوگوں کی یاد دہانی کے لیے جو عبادت کرنے والے ہیں. تو یہاں پر وہ کہتے ہیں، وَأَنتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، اللہ آپ ہی سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے ہیں، تو ہم نے ان کی دعا سن لی اور ان کی تکلیف دور کر دی. دوسری چیز یہ کہ اللہ کی کتاب سے علاج کرنا چاہیے. سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور ہم قرآن کے ذریعے سے وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے.
حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ان کے پاس تشریف لائے تو ایک عورت عائشہ رضی اللہ عنہا کا علاج کر رہی تھی یا آپ کو دم کر رہی تھی، تو آپ نے فرمایا کتاب اللہ کے ساتھ اس کا علاج کرو، یعنی قرآن کے ساتھ کرو، رکیا کرو اس کو. اسی طرح سنت سے علاج، انبیاء علیہ السلام کو قلبی اور روحانی ادویات دی گئی تھی. ابن قیم کہتے ہیں کہ وہ وحی جو اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو کرتا ہے اس میں ایسی چیز ہوتی ہے جو لوگوں کو فائدہ دیتی ہے، یعنی وحی کے ذریعے علاج ہوتا ہے، اور اس میں وہ دوائیاں بھی ہوتی ہیں جو بیماریوں سے شفا دیتی، اور وہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، وہ بعض غذائیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کی طرف بڑے بڑے ڈاکٹروں کی عقل نہیں پہنچ سکتی، اور ان دوائیوں تک ان کے علوم، تجربات اور قیاسات پہنچ نہیں سکتے، اور یہ دوائیاں قلبی اور روحانی ہوتی ہیں. تو ایک بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ انسان صرف مادی جسم سے نہیں بنا، یعنی صرف مادہ نہیں ہے، صرف میٹر نہیں، اس کے اندر روح ہے. اس لیے اگر آپ صرف دوا سے علاج کریں گے تو وہ کافی نہیں ہے، جب تک کہ آپ اس کی روح کا بھی علاج نہ کریں، خصوصاً روحانی بیماری میں. کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں نا کہ جو روحانی بیماری ڈومیننٹ ہوتی ہے اور اس کے اثر میں جسمانی بیماری بھی ہوتی، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جسمانی بیماری ہوتی ہے اور اس کے اثر سے انسان کی روح بھی بیمار پڑ جاتی، کیونکہ دونوں ایک دوسرے میں گندے ہوئے ہیں، ان سے الگ نہیں ہیں. ایک کو کوئی تکلیف پہنچے گی تو دوسرا اس سے متاثر ہوگا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان دونوں طرح کے علاج کرے، یعنی ایک طرف دوا کھائے اور دوسری طرف دعا کرے اور دم کرے اور قرآن پڑھے، تاکہ انسان مکمل شفا یاب ہو جائے. کیونکہ بندہ جب تک اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے تو شیطان کے حملوں سے محفوظ ہوتا ہے اور ایک مضبوط قلعے میں ہوتا ہے. تیسری چیز ہے طب نبوی سے علاج. تو اب اگر طبیب اللہ ہی ہے تو پھر ہمیں کیا طب نبوی سے علاج کرنا چاہیے، اور طب نبوی کیا ہے، اور کیا کوئی انسان طبیب کہلا سکتا ہے؟ انسان طبیب کہلا سکتا ہے، لیکن اللہ الطبیب ہے. یعنی جیسے انسان کو بھی کریم کہہ سکتے ہیں، لیکن اللہ الکریم ہے. تو طب نبوی سے علاج میں حجامہ کروانا، پچھنے لگوانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہاری دواؤں میں سے کسی میں بھلائی ہے تو پچھنا لگوانے یا شہد پینے اور آگ سے داغنے میں ہے. اگر وہ مرض کے مطابق ہو، یعنی بیماری کے مطابق پچھنا لگے یا آگ سے داغ لگے، اور میں آگ سے داغنے کو پسند نہیں کرتا. ایک تو یہ کہ تکلیف دہ علاج ہے بہت، یعنی انسان کو کسی گرم سلاخ سے داغنا یا کسی بھی طرح کی ایسی کوئی چیز لگانا کہ جس میں آگ ہو، تو اس لیے آپ اس کو پسند نہیں کرتے تھے. لیکن آخری چارہ کار کے طور پر اگر کوئی بیماری کسی بھی طرح ٹھیک نہ ہوتی تو اس صورت میں ایسا علاج کیا جا سکتا، اور ہو سکتا ہے کہ اسی کے اندر ہی پھر جو الیکٹرک شاکس وغیرہ دیے جاتے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں، اللہ عالم. پھر اسی طرح کلونجی سے علاج. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کلونجی کے دانوں میں موت کے علاوہ ہر بیماری کے لیے شفا ہے. اگر کلونجی کے تیل پر شرعی دم کر کے مریض کے متاثرہ حصوں پر وہ تیل لگایا جائے اور کلونجی کے دانے جو ہیں وہ کھلائے جائیں، تو حدیث میں کیا آتا ہے کہ موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے. تو اس لیے ہر گھر میں کلونجی کے دانے بھی ہونے چاہیے اور اس کا تیل بھی ہونا چاہیے. اور اس میں یہ ہے کہ اگر جیسے آج کل کرونا کی بیماری ہے تو اس میں دو کام کیے جا سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ کلونجی کے بیج زبردست جراثیم کش ہیں، ان کی دھونی دینی چاہیے، یعنی گھر کو ڈس انفیکٹنٹ کرنے کے لیے جیسے بخور جلاتے ہیں، تو اسی طرح کوئلے کے اوپر تھوڑے سے دانے ڈال کے ان کا دھواں جب نکلنے لگے تو اس کو گھر میں گھما دینا چاہیے. اس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ شیاطین کو بھگانے کا ذریعہ بھی ہے، یعنی یہ دھواں شیطانوں کو بہت تکلیف دیتا ہے تو وہ نکل جاتے ہیں. اور اگر ریپیٹڈلی ہوگا تو گھر سے جراثیم وغیرہ بھی نکلیں گے اور شیاطین بھی نکلیں گے، اور انشاءاللہ باذن اللہ شفا ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ لنگس کی بیماریوں میں اس کی بھاپ جو ہے وہ بہت فائدہ دینے والی چیز ہے. اسی طرح سر درد میں ناک کے اندر اس کے قطرے چند ڈالے جائیں دونوں طرف تو میگرین وغیرہ کو بہت فائدہ ہوتا ہے. اس کے اوپر تو بہت تفصیلی الگ ایک پورا لیکچر ہو سکتا ہے کہ کلونجی کس کس طرح استعمال کی جا سکتی اور کس طرح فائدہ، لیکن یہ دو چیزیں جو میں نے بتائی ہیں کہ اس کی دھونی دی جائے اور اس کی بھاپ لی جائے، یہ غیر مضر ہیں. اور چند دانے جیسے چٹکی بھر دانے صبح کے وقت پانی کے ساتھ اگر کھا لیے جائیں، اور اگر صبح نہیں یاد رہے تو آپ کے ڈائننگ ٹیبل پر اگر کلونجی رکھی ہوئی ہے تو کھانے کے اوپر بازو کے جیسے آپ نمک چڑکتے ہیں تو چٹکی بھر دانے، یعنی بہت زیادہ مقدار میں نہیں، کیونکہ پھر ایسا نہ ہو کہ اس کا کوئی ری ایکشن ہو،
اسی طرح یہ کہ اگر گلے میں خراش وغیرہ ہے تو کلونجی کا تیل اگر رکھا ہوا ہے تو چند قطرے زبان پہ ٹپکا کے آہستہ آہستہ گلے سے گزارے جائیں، تو یہ چونکہ جراثیم کش ہے تو گلے کے اندر کے جراثیم، اسی طرح ناک کے اندر کے جراثیم، کیونکہ گلے کی بیماریوں میں بھی ناک میں ڈالنا سب سے زیادہ مفید ہے. اگر تھوڑا سا کڑوا لگتا ہے، تکلیف سے محسوس ہوتی ہے، لیکن یہ کہ اس میں فوری طور پر انسان کو ریلیف ملتا ہے اور بہت جلد گلے کی بیماریاں وغیرہ جو ہیں یہ ٹھیک ہوتی ہیں. اور اگر پھیپھڑوں تک نمونیا وغیرہ ہو گیا ہے تو بارہا اگر بھاپ دی جائے اس کی تو بہت فائدہ مند ہے. وکس وغیرہ جو ہے، یعنی کہ ایسی چیز ہے کہ جس کے بخارات پھیپھڑوں میں جا کے جم بھی سکتے ہیں، لیکن کلونجی جو ہے وہ مضر نہیں ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ شہد فائدہ مند ہے. قرآن مجید میں آتا ہے یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، اس مکھی میں سے رنگ برنگ کا شربت نکلتا ہے جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. یعنی شہد جو ہے وہ فائدے کی چیز ہے. شہد اگر آپ مہینے میں کم از کم 3 دن خالی پیٹ اس کا چمچ لے لیں صبح، یا ایک گھونٹ بھر لیں، تو یہ پریونٹیو کیور بھی ہے. یعنی بہت سی بیماریاں لگنے سے انسان محفوظ رہتا ہے. اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانی میں شہد ملا کر پیا کرتے تھے، ایک بہترین ڈرنک بن جاتا ہے. لیکن بہت ابلتے پانی میں اس کی پراپرٹیز ضائع ہو جاتی ہیں، اس لیے گرم پانی کی بجائے اگر ٹھنڈے پانی میں استعمال کیا جائے تو بہتر ہے. اور خصوصاً اگر موسم ٹھنڈا نہ ہو تو پھر روم ٹیمپریچر پر جو پانی ہے اسی کے اندر شہد ملا کر پینا زیادہ فائدہ مند ہے. پھر آب زمزم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمزم کا پانی اس مقصد کے لیے ہے جس کے لیے وہ پیا جائے. اگر آپ شفا کی نیت سے پیئیں گے تو شفا ہے، غذا کی نیت سے پیئیں گے تو غذا ہے، پیاس بجھانے کی نیت سے پیئیں گے تو پیاس بجھے گی انشاءاللہ. پھر اسی طرح عود ہندی، یعنی جس سے قسط الہندی کہتے ہیں، اس میں بھی شفا ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، ام قیس رضی اللہ عنہا سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں کہ میں اپنے ایک لڑکے کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. میں نے اس کا حلق دبایا تھا چونکہ اس کو گلے کی بیماری ہو گئی تھی، تو آپ نے فرمایا تم اپنے بچوں کو انگلی سے حلق دبا کر کیوں تکلیف دیتی ہو. ہمارے یہاں جو ٹریڈیشنل میتھڈ ہے گلے چڑھانے کا، اس میں نمک یا اسی طرح کی کسی چیز کے ساتھ انگلی کے ساتھ گلے اوپر کو اٹھا کے دبا دیتے ہیں ان کا انفیکشن دور کرنے کے لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا اور فرمایا یہ عود ہندی لو، اس میں 7 بیماریوں کی شفا ہے. سبحان اللہ. ان میں ایک ذات الجم پسلی کا ورم بھی ہے، یعنی نمونیا بھی ہے. تو آج کل کرونا وائرس میں جیسے پھیپھڑوں پر ہی سارا اثر چلا جاتا ہے، بیماری زیادہ تکلیف دہ ہو جاتی ہے، تو اس میں قسط الہندی جو ہے اور قسط البحری یہ فائدہ مند ہے. اگر حلق کی بیماری ہو تو اس کو ناک میں ڈالو، اور اگر ذات الجنب ہو یعنی نمونیا ہو، ذات الجنب عربی میں کہتے ہیں اس کو، تو حلق میں ڈالو یعنی اس کو پیو. اور اس کے لیے بھی یہ ہے کہ گرم پانی میں اگر تھوڑی دیر کے لیے اس کو بھگو کے رکھ دیا جائے، ایک چھوٹی چمچ جو ہے اس کو ایک کپ پانی میں، اور پھر جب وہ اچھی طرح اس کے پانی میں اثرات آ جائیں تو اس کو چائے کی طرح سپ سپ کر کے یا قہوے کی طرح پی لیا جائے، تو یہ بھی بہت جلد فائدہ دیتی ہے. جہاں یہ مسنون علاج ہیں، طب نبوی ہے، یعنی علاج کرنے کا کہا گیا ہے، وہاں یہ ہے کہ ممنوع علاج سے بھی بچنا چاہیے. اور ممنوع علاج کیا ہے؟ غیر شرعی اور شرکیہ طریقے سے علاج، یعنی شرکیہ دم یا تعویذ وغیرہ. عبداللہ بن مسعود اپنی بیوی کے پاس داخل ہوئے تو دیکھا کہ اس نے خسرہ کی بیماری کی وجہ سے تعویذ پہنا ہوا تھا، ان کی وائف نے تعویذ لٹکایا ہوا تھا خسرہ کی بیماری سے نکلنے کے لیے، تو آپ نے اسے سختی سے کاٹ دیا اور کہا بے شک عبداللہ کی آل شرک سے بیزار ہے. اور کہا ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات بھی یاد کی ہے کہ بلا شبہ جھاڑ پھونک، تعویذ اور حب کے اعمال شرک ہیں. یہاں پر اس کا یہ مطلب نہیں کہ دم کرنا منع ہے یا رکیا منع ہے، شرکیا جھاڑ پھونک منع ہے. یعنی ان رکا و تمائم و تولا شرکن، یعنی اس سے مراد وہ کلمات ہیں جو حرام ہیں، لیکن دوسری طرف جائز اور شرعی دم بھی ہیں. عوف بن مالک کہتے ہیں ہم زمانے جاہلیت میں دم کیا کرتے تھے، ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نے فرمایا اپنے دم کے کلمات میرے سامنے پیش کرو، دم میں کوئی حرج نہیں جب تک اس میں شرک نہ ہو. اچھا یہ جو بات ہے نا کہ لا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك، اب یہ قرآن کی آیات تو نہیں تھی نا دور جاہلیت میں، تو آپ نے پوچھا کہ مجھے دکھاؤ کہ کون سا دم کرتے تھے، بتاؤ مجھے. آپ نے فرمایا کہ اگر شرکی الفاظ نہیں تو دم ٹھیک ہے. اس سے ایک بڑی اہم بات پتہ چلتی ہے، بعض لوگ اس بات میں بہت فس کریٹ کر دیتے ہیں کہ یہ کوئی مسنون طریقہ نہیں دم کا، اور آپ کو یہ کس نے کہا کہ یہ آیت 10 دفعہ پڑھ کے دم کریں تو ٹھیک ہو جائیں گے. تو آیت پڑھنے میں تو کوئی حرج ہی نہیں ہے،
یعنی جیسے کسی کو منزل نام کی کتابچہ بھی ہوتا ہے، یا اسی طرح رکیہ جس میں قرآن کی مختلف آیات اکٹھی کی گئی ہیں، ان کو جب پڑھا جاتا ہے تو لوگ پوچھنا شروع ہو جاتے ہیں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ آیت بھی پڑھی جائے اور یہ آیت بھی پڑھی جائے. تو اس موقع پر یہ حدیث یاد کر لی جائے کہ اگر کوئی شرکیہ چیز نہیں ہے اور قرآن تو قرآن ہے، اس میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن عام جب ہم دعائیں کرتے ہیں تو ان میں بھی اگر کوئی شرکیہ طریقہ نہیں ہے تو وہ دعا بھی فائدہ دے گی انشاءاللہ، اور مسنون دم بھی اور قرآن پاک کی آیات پڑھ کر دم کرنا وہ بھی فائدہ دے گا. بعض لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت حکمت دی ہوتی ہے اور وہ قرآن کی آیات سے ایسے میننگ نکال لیتے ہیں کہ جس سے واقعی لوگوں کو فائدہ بھی پہنچتا ہے. اس میں ایک ویب سائٹ ہے رکیہ ان لندن، اس ویب سائٹ پر مختلف طرح کے دم ریکارڈ کیے گئے ہیں جو کہ کافی مفید ہیں. مثال کے طور پر اگر کسی کے پاؤں میں کوئی تکلیف ہے تو انہوں نے کیا کیا ہے کہ پاؤں سے متعلق جو آیات ہیں ان کو اکٹھا کر کے ان کو ایک رکیہ بنا دیا. اسی طرح اگر دل میں کوئی تکلیف ہے تو دل کی آیات، یا اسی طرح اور جن اعضاء سے متعلق کوئی تکلیف ہے تو اس سے ملتے جلتے آیات جو ہیں وہ اکٹھی کر کے ان کا رکیہ بنا دیا گیا ہے. تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی لڑائی جھگڑے اور بحث مباحثے کی بات نہیں ہے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز نہیں کی، کیونکہ آپ نے اصول دے دیے ہمیں. کچھ چیزیں تو آپ نے کی ہیں، وہ تو ہمارے لیے بہت ہی اوتھینٹک اور یقینی چیزیں ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں کہ جو آپ نے ان کی حدود بتا دی ہیں. جیسے اس حدیث میں حد بتا دی کہ تم میرے سامنے اپنے دم کے کلمات پیش کرو، یعنی وہ دم جو دور جاہلیت میں تم کرتے تھے، اگر وہ فائدہ مند تھا تمہارے لیے تو آج بھی اس کو استعمال کر سکتے ہو. فرمایا کہ دم میں کوئی حرج نہیں جب تک اس میں شرک نہ ہو. تو اگر شرک پر مبنی ہو یا ایسے الفاظ پر جو سمجھ نہ آ رہے ہوں، بعض لوگ تعویذ لکھے ہوئے ہوتے ہیں اور اس میں ایسے ایسے لفظ لکھے ہوتے ہیں کہ جو سمجھ نہیں آتے، یا نمبرز لکھے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ استعمال نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ ان کا نہیں پتا کہ اس میں شیطانوں کو پکارا گیا ہے یا نعوذ باللہ اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو پکارا گیا ہے. تو ایسی چیزوں سے انسان کو دور رہنا چاہیے. جہاں تک قرآن اور اذکار اور جائز دعاؤں کے ساتھ دم کرنا ہے تو ان میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اسی طرح اللہ کے کلام، یعنی پچھلی ایک حدیث میں عبداللہ بن مسعود والی میں نے کہ جھاڑ پھونک منع ہے، لیکن اللہ کے کلام کے ساتھ پھونک مار کر دم کرنا جائز ہے. مثلا سورت فاتحہ پڑھ کر پھونک ماری جا سکتی ہے، رات کو سوتے وقت جب آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو چاروں کونوں میں آپ پھونک ماریں، وہ بھی ایک حفاظت کی چیز ہے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں میں موعوذتین اور قل ھو اللہ پڑھ کر دم کرتے تھے، اور رات کو جہاں جہاں تک آپ کا ہاتھ جاتا تھا خود اپنے اوپر دم کرتے تھے اور اپنے آپ کو جھاڑتے تھے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرض وفات میں خود پر معوذات پڑھ کر دم کرتے تھے، پھر جب آپ زیادہ بیمار ہو گئے تو میں یہ صورتیں پڑھ کر آپ کو دم کرتی تھی، اور برکت کے لیے آپ کا ہی ہاتھ آپ کے جسم پر پھیرتی تھی، یعنی اپنا ہاتھ نہیں پھیرتی تھی، آپ کا ہاتھ پھیرتی. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ ہاتھ پھیر کر جھاڑنا مریض کو اور دم کرنا جو ہے یہ جائز ہے. مامر کہتے ہیں میں نے امام زہری سے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح دم کیا کرتے تھے. انہوں نے بتایا آپ دم کر کے اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک مارتے، پھر انہیں اپنے چہرے پر پھیر لیتے، اور پھر اس کے بعد یہ کہ باقی جسم کے اوپر بھی جہاں جہاں تک ہاتھ پہنچتا. تو اس حدیث میں دلیل ہے کہ اللہ کے کلام کے ساتھ دم کرنا اور پھونک مارنا یہ جائز ہے. اور نووی کہتے ہیں کہ اس میں دلیل ہے کہ دم میں لعاب ملی پھونک مارنا مستحب، اس کو جھاڑنا کہتے ہیں، یعنی اس طرح پھونک مارنا کے بیچ میں سے منہ سے ڈراپلٹس بھی تھوڑی تھوڑی نکلیں. اور حب کے اعمال کیا ہوتے ہیں عبداللہ بن مسعود کی حدیث میں جس سے منع کیا گیا ہے، یہ اصل میں جادو کی ایک قسم ہوتی ہے. اس کے ذریعے سے عورت کو اپنے شوہر کا محبوب بنایا جاتا ہے یا شوہر کو اپنی بیوی کا محبوب بنایا جاتا ہے، تو یہ درست نہیں ہے. یعنی ایسے کوئی کلام لینا یا ایسی چیزیں لینا کہ جس سے اس طرح کی چیز کی جائے کہ شوہر کی ساری توجہ میری طرف ہو جائے، جیسے سوکنے وغیرہ ہوتی ہیں یا اور، تو یہ طریقہ درست نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے حرام چیز کے ساتھ علاج کیا اللہ اس کے لیے اس میں شفا نہیں بنائے گا. تو اس لیے شراب یا شراب سے بنی ہوئی چیزیں جو ہیں ان سے علاج نہیں کرنا چاہیے. حرام ادویات کا استعمال بھی نہیں ہونا چاہیے، آپ نے اس سے منع کیا ہے کہ وہ علاج نہیں بیماری ہے. یہ جو دم وغیرہ بتائے ہیں میں نے، اس کے لیے ویب سائٹ پر آن لائن آرڈرز پلیس کر سکتے ہیں. آیات شفا جو ہیں پرنٹڈ شکل میں موجود ہیں اور بک سٹور پر بھی موجود ہیں. الہدا کے جہاں بھی برانچز ہیں، چاہے کینیڈا میں ہے یا لندن میں ہے یا یو ایس میں ہے یا پاکستان میں جو مختلف شہروں میں ہے، ان سب جگہوں پر یہ پروڈکٹس جو ہوتی ہیں وہ اویلیبل ہوتی ہیں.
اور ویب سائٹ کے اوپر بھی اس طرح کی چیزیں موجود ہیں. تو جو لوگ آج کل بیماری کے لیے پریشان ہیں, اور ویسے بھی بیماری صرف آج کل ہی تو نہیں آئی, بیماری تو ہمیشہ ہی دنیا میں موجود رہی ہے, تو پریونٹیو میتھڈز بھی استعمال کرنے چاہیے, اور اس کے ساتھ اگر کوئی بیمار ہو جائے تو ان مسنون چیزوں سے علاج کرنا چاہیے. اور یہ مسنون چیزیں جو ہیں ہر گھر میں موجود ہونی چاہیے کہ تھوڑا سا بھی اگر بیماری کا آغاز ہوا ہے تو فوراً ہی اس کو پکڑ لیا جائے.